شاہ کریما دستگیرا اشرف مرحبا صد مرحبا چہرہ میرے سردار کا. اب اس وقت ایسے نہیں سناؤں گا جب تک پورے مجمے سے آواز نہیں آئے گی تک نہیں بلند آواز اور بلند آواز سے کہتے ہیں مرحبا مرحبا. میں کپڑا وغیرہ بدل کر کے سو رہا تھا لیکن فرمائش آئی کہ وہاں پڑھنا ہے اس لیے میں آیا تھا, اس لیے آسانی سے نہیں سناؤں گا. مرحبا صد مرحبا چہرہ میرے سرکار, مرحبا صد مرحبا صد مرحبا صد مرحبا چہرہ میرے سرکار کا, چہرہ میرے سردار کا. مرحبا سچ سے مرحبا چہرہ میرے سردار کا, چوم ہے جبری چوم ہے جبری نے طلبہ میرے سردار. چوم ہے جبریل نے تلوار میرے سردار کا, جب فلک پر چاند دیکھا تو صحابہ نے کہا, جب فلک پر چاند دیکھا تو صحابہ نے تو صحابہ نے کہا, ارے چاند سے بھی ہے حسین طلبہ میرے سرکار. چاند سے بھی طلبہ میرے سرکار کا, مرحبا صد مرحبا چہرہ میرے سرکار کا. باغ جنت عرش اعظم لا مکان فرش زمین. ہم لوگ یہاں محفل سجائے ہیں سرکار کے میلاد کی, تو یہ نہ سمجھے کہ صرف یہیں ہو رہی ہے, یہ میلاد شریف کی محفل صرف یہی نہیں. اب پہنچا رہا ہوں کہاں کہاں میلاد شریف کی محفل سجائے ہیں, ملاحظہ فرما لے. باغ جنت عرش اعظم لا مکان فرش زمین, باغ جنت عرش اعظم لا مکان فرش آخری شعر پڑھ رہا ہوں اس لیے کہ حضرت کے ساتھ مجھے نکلنا ہے, میری بھی فلائٹ لگی ہے حضرت کی, نہیں صرف فلائٹ ہے. میں پہنچا رہا ہوں, ملاحظہ فرما لے. مرحبا صد مرحبا چہرہ میرے سردار کا, آسیوں کو نار دوزخ سے بچانے کے لیے, ہم گنہگاروں کو دوزخ سے بچانے کے لیے, آسیوں کو
बस काफी एक ही सजदा मेरे सरकार का। मरहबा सद मरहबा चेहरा मेरे